رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ افضل ایام الدنیا ایام العشر، کہ یہ سب سے زیادہ فضیلت والے دن جو دنیا میں ہیں وہ یہ ذوالحجہ کے پہلے 10 دن ہیں. اور پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پھر رمضان المبارک کے آخری عشرے کے بارے میں، تو اس پر اس کی تطبیق یہ دی ہے فقہا نے اور علماء نے کہ راتیں رمضان المبارک کی افضل اور دن جو ہیں وہ اس ذوالحجہ کے افضل. اسی لیے رمضان شریف کے اندر جو شب قدر ہے وہ راتوں کے اندر رکھی گئی ہے، دن اس کے افضل ہیں. سورہ فجر میں والفجر ولیالی عشر، یہ جو 10 دنوں کی یا 10 راتوں کی اللہ جل شانہ نے قسم کھائی ہے، مفسرین کی ایک بہت بڑی جماعت کا یہ خیال ہے کہ یہ ولیالی عشر کہہ کر یہی ذوالحجہ کے یہ پہلے 10 دن مراد ہیں، ان کی قسم کھائی ہے. اور آپ کو پتہ ہے قرآن پاک میں جس چیز کی قسم ہو تو وہ اس کی بہرحال اس کی اہمیت کے اوپر ضرور اس کی دلالت ہوتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے سامنے ایک دن یہ فرمایا اس کے بارے میں، بخاری شریف کی روایت ہے کہ آپ نے فرمایا کہ ما من ایام العمل الصالح فیہن احب الی اللہ من ہذہ الایام العشر. کہا کہ نیک اعمال یوں تو اللہ تعالیٰ کو ہمیشہ ہی پسند ہوتے ہیں، لیکن ان 10 دنوں میں، یہ جو 10 دن آ رہے ہیں، اس میں جو عمل صالح کو جتنا اللہ جل شانہ پسند فرماتے ہیں یا جتنی اس کی قدر و قیمت کو بڑھا دیتے ہیں یا اس کے ثواب کو بڑھا دیتے ہیں، اتنا کسی اور عمل میں، کسی اور وقت میں یا کسی اور چیز میں اللہ جل شانہ نہیں دیتے. یعنی جو اجر ان 10 دنوں میں اللہ جل شانہ مسلمانوں کو نیک اعمال کے اوپر عطا فرماتے ہیں وہ کسی اور عمل پر یا کسی اور وقت میں عطا نہیں فرماتے. صحابہ کرام نے پوچھا اور ان کو اس یقیناً شاید اس زیادہ ثواب کے اوپر تعجب ہوا. جب انہوں نے سوال کیا تو انہوں نے سوال کیا کہ یا رسول، قالوا یا رسول اللہ ولا الجہاد فی سبیل اللہ، یا رسول اللہ یہ جتنا اجر اور ثواب آپ فرما رہے ہیں کیا یہ اجر و ثواب جہاد فی سبیل اللہ پر بھی اتنا نہیں ہے؟ یعنی یہ ثواب جہاد فی سبیل اللہ سے بھی بڑھ کر ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ولا الجہاد فی سبیل اللہ الا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. کہا کہ جہاد فی سبیل اللہ میں بھی اتنا ثواب نہیں ہے جتنا ان 10 دنوں کے عبادتوں میں ثواب ہے، الا یہ کہ کوئی شخص جہاد میں ایسے نکلے کہ وہ اپنی جان اور اپنا تمام تر مال لے کر، یعنی پیچھے کچھ نہ چھوڑے، اپنی جان اور اپنا تمام تر مال لے کر اللہ کے رستے میں نکلے اور اس میں سے کوئی چیز بھی واپس نہ آئے، نہ اس کی جان واپس آئے نہ اس کے مال میں سے کوئی چیز واپس آئے. اگر ایسا جہاد کسی نے کیا ہو تو وہ جہاد تو اس سے زیادہ ثواب کا باعث ہو سکتا ہے، ورنہ ان 10 دنوں کی عبادت سب سے زیادہ اجر و ثواب کا باعث ہے اور اس پر اللہ جل شانہ اجر عطا فرماتے ہیں. بہت بڑی چیز ہے. دیکھیں ایسا جہاد کون کر سکتا ہے؟ ہم جو لوگ کم سے کم یہاں بیٹھے ہیں اپنے بارے میں سوچیں کہ ایسا جہاد جس میں ہم تو جس کو کہنا چاہیے مار لیتے ہیں، انگلی کٹانا بہت زیادہ مشکل کام ہے. تو اول تو اپنی جان، اس کے بعد اپنا تمام تر مال مکمل طور پر جسے پیچھے کچھ نہ رہے وہ اللہ کے رستے میں ایسے طریقے سے انسان خرچ کر دے کہ اس میں سے کوئی چیز بچ نہ پائے، تو ایسا جہاد یقینی بات ہے کہ کوئی آسان کام نہیں ہے اور کسی کے ہر ایک کے بس کی بات نہیں ہے. اس کے لیے گویا کہ ایک متبادل ہے کہ وہ ان 10 دنوں کی عبادت اور اس 10 دنوں میں اللہ جل شانہ کو راضی کرنے کی شکلیں اختیار کرے. علماء نے لکھا ہے کہ یہ جو 10 دن ہیں ذوالحجہ کے، ان کی ایک خصوصیت یہ ہے کہ اس میں جس قسم کی عبادتیں جمع ہیں، عبادتوں کے تمام اقسام کی عبادت اس کے اندر آ سکتی ہے، وہ کسی اور عشرے میں جمع نہیں ہو سکتی. مثال دیکھیں، اس عشرے میں اور دیگر عشروں میں بھی تو ہو تو سکتا ہے کہ انسان نمازیں پڑھے، نفلی نمازیں پڑھے اور نفلی روزے رکھے، وہ بھی اور وقتوں میں بھی ہو سکتا ہے، اور زکوٰۃ دے، یہ بھی اور وقتوں میں بھی ہو سکتا ہے، لیکن حج اور قربانی اس کے علاوہ کسی اور وقت کے اندر نہیں ہو سکتی. تو یہ وہ عشرہ ہے کہ جس میں نماز،
روزہ، حج، زکوٰۃ، قربانی، تمام قسم کی جو عبادات ہیں وہ اس ایک دس دنوں کے اندر جمع ہو جاتی ہیں. جو لوگ حج کے اوپر جا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ جن کو لے گئے ہیں، کچھ لوگ ابھی جا رہے ہیں، دیکھا جائے تو ان کے لیے دیکھیں تو اس عشرے میں ہم تو یہاں حج تو یہاں والے نہیں کر سکتے، قربانی کی حد تک تو چلے شریک ہیں، لیکن ان کا حج بھی اس کے اندر اسی عشرے میں آ جائے گا. تو ساری قسم کی عبادات کو ایک دس دنوں میں اگر وہ چاہیں اس میں صدقہ کریں، زکوٰۃ دیں اور اس طرح. اصل میں یہ جو عبادات کی جو ڈائیورسٹی یا تنوع جو اس کا ہوتا ہے، یہ خود اللہ تعالیٰ کے قرب کا ایک ذریعہ ہوتا ہے. ہمارے بزرگوں میں سے، ہمارے اساتذہ میں سے ایک بڑی شخصیت پاکستان میں بڑے عالم تھے، انہوں نے ایک دفعہ اپنے ایک شاگرد کو بلایا اور ان سے کہا کہ ان کو سونے کی، جس کو بسکٹس کہتے ہیں، سونے کی ٹکیاں، تو وہ ان کو دی اور ان سے کہا کہ یہ لے جا کر، کراچی کے ایک بہت مشہور مدرسے کا ذکر کیا، کہ لے جا کر یہ وہاں پر جمع کرا دیں، ان کو مدرسے میں دے آؤ. تو وہ گئے، انہوں نے جا کر دے آئے، جا کے رسید لے آئے وہاں سے کہ سونے کے بسکٹس یا ٹکیاں انہوں نے جا کے وہاں دے دی اللہ کے رستے میں. تو انہوں نے کہا کہ جب واپس آئے، وہ شاگرد واپس آئے، تو استاد نے کہا، ہمارے بزرگ نے، کہ تم نے مجھ سے یہ نہیں پوچھا کہ میں نے سونا کیوں بھجوایا، میں پیسے بھی بھجوا سکتا تھا، یہ سونے کو بیچ کر رقم بھجوائی جا سکتی تھی، تو خاص طور پر سونا کیوں بھیجا؟ تو انہوں نے کہا جی آپ بتائیں آپ نے کیوں بھیجا. تو انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنے رستے میں پیسے خرچ کرنے کی تو بہت توفیق عطا فرمائی. ان کا عجیب معمول تھا، ایک زمانے میں ان کا معمول یہ تھا کہ وہ اپنی آمدن کا 10% اللہ کے رستے میں خرچ کرتے تھے، خود بتاتے تھے، پھر اپنی آمدن کا 33% اللہ کے رستے میں خرچ کرتے، پھر ایک وقت آیا کہ اپنی آمدن کا 50% اللہ کے رستے میں دیتے، پھر ایک وقت آیا کہ اپنی آمدن کا 75%، پھر 90%، اور اپنی وفات سے چند سال پہلے 100%، کہ جو کچھ آتا تھا اللہ تعالیٰ کے رستے میں خرچ ہوتا تھا، اور اللہ تعالیٰ نے پھر اسی حساب سے ان کو عطا بھی فرمایا تھا. بہت بھاری اور بہت بڑی بڑی رقمیں اللہ تعالیٰ کے رستے میں خرچ کرنے کی اللہ نے ان کو توفیق عطا فرمائی. ایک کھاتے پیتے گھرانے سے ان کا تعلق تھا، لیکن تھے علماء کی صف کے بڑے لوگوں میں سے تھے، پاکستان کے بڑے مفتیوں میں سے تھے. تو انہوں نے کہا کہ میں نے روپیہ تو اللہ کے رستے میں پیسے تو بہت خرچ کیے، لیکن یہ مجھے خیال آیا کہ میں نے کبھی سونا خرچ نہیں کیا، اور قرآن و حدیث میں جو ذکر آتا ہے وہ خاص سونے کے خرچ کا ذکر بھی آتا ہے، اور چاندی کے، کیونکہ اس زمانے کے سکے تو سونے چاندی کے ہوتے، کیونکہ میرا دل چاہ رہا تھا کہ میں اللہ تعالیٰ کے رستے میں ہر جنس سے صدقہ ہو میرا، پیسوں سے بھی ہو، سونے سے بھی ہو، چاندی سے بھی ہو، اور اشیاء سے بھی ہو، چیزوں سے بھی ہو، کہ ہر جنس لکھی جائے میرے نام اعمال میں کہ یہ بھی اللہ کے رستے میں دیا اور یہ بھی اللہ کے رستے میں دیا. تو عرض میں یہ کر رہا تھا کہ اس عشرے میں تمام چیزیں جو ہیں وہ اللہ جل شانہ کی قدرت اور اس کی رحمت ہے، اور اس کے مسلمانوں کے اوپر ایک فضل ہے، اپنے بندوں کے اوپر ایک فضل ہے، اور راضی ہونے کے بہانے ہیں. اللہ جل شانہ یہ چاہتے ہیں کہ انسان اللہ تعالیٰ کو راضی کرے، اس کے لیے اس کو یہ سارے مواقع اللہ تعالیٰ عنایت فرماتے ہیں. تو ایک تو ہمیں ان دنوں میں دو تین چیزوں کا اہتمام، ایک تو اس کا روزہ بہت ہی فضیلت کا باعث ان دس دنوں، اور اس میں روزے کا اہتمام کرنا چاہیے. ان دس دنوں میں انفاق، اللہ کے رستے میں خرچ، اس کا بندہ اہتمام کرے، کوشش کرے کہ 10 کے 10 دن روز. دیکھیں جب خرچ کہا جاتا ہے تو ایک بات ہمیشہ اپنے ذہن میں رکھا کریں کہ خرچ میں جو انسان کا اعتبار ہے وہ پیسوں کی مقدار کا نہیں ہے، وہ تناسب کا ہے. ایک انسان اپنے پاس موجود مال میں سے کتنا فیصد، کیا پرسنٹیج خرچ کرتا ہے. اس لیے اگر ایک مزدور جو 1000 روپے کماتا ہے یا 500 روپے کماتا ہے، وہ اپنے 500 روپے میں سے 5 روپے خرچ کرتا ہے، 5 روپے اللہ کے رستے میں دیتا ہے، تو وہ بعض لوگوں کے 500,000 سے زیادہ وزنی ہوگا، اس لیے کہ اس کا 5 روپے اس کے 500 میں جو اس کا فیصد بنتا ہے، وہ اس بندے کی اپنی دولت میں سے 500,000 کے فیصد سے زیادہ بنتا ہے، اس لیے اس کا 5 روپے. تو اس کا اعتبار ہوتا ہے، اس میں 1 روپے کو بھی، 10 روپے کو بھی، 5 روپے کو بھی
کبھی بھی اس کو کم نہیں سمجھنا چاہیے، اس لیے کہ یہ اللہ تعالیٰ کے ہاں اور پیمانے ہیں چیزوں کو ناپنے کے، تولنے کے۔ بعض لوگوں کا تھوڑا دیا ہوا بھی اس قدر اخلاص کے ساتھ ہوتا ہے اور اتنے سخت حالات کے اندر ہوتا ہے کہ اس کی اللہ کے ہاں بہت بڑی قیمت لگتی ہے۔ صحابہ کرام کی اللہ نے اسی صفت کی تعریف فرمائی ہے، یہ نہیں فرمایا کہ حضرات صحابہ کے خرچ کی جو مقدار ہے وہ اتنی زیادہ ہوتی تھی کہ اتنی بھاری بھاری رقمیں کسی نے آج تک خرچ نہیں کی، بلکہ یہ کہا کہ وہ خود شدید ترین تندرستی میں بھی دوسروں کو اپنے اوپر ترجیح دیتے ہوئے خرچ کرتے تھے۔ وہ یؤثرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصۃ، تو وہ پھر بھی خرچ کیا کرتے تھے۔ تیسری چیز اس میں یہ ہے کہ خرچ، اور چوتھی چیز اس میں یہ ہے کہ نفلی عبادات کا انسان اہتمام کرے، تہجد کا اہتمام کرے، نوافل پڑھے۔ یہ ان ایام میں آگے چل کر تو باقاعدہ ایام تشریق آئیں گے جس میں اللہ تعالیٰ کی بڑائی اور نمازوں کے بعد بالجہر ہم لوگ تکبیرات کہیں گے، لیکن اس پورے عشرے میں اللہ کی بڑائی کو، کیونکہ یہ جو میں نے آیتیں آپ کے سامنے پڑھی جس میں اس کا ذکر ہے، وہاں ہر جگہ لیذکر اسم اللہ، اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا جائے اس مہینے کے اندر، یعنی اللہ جل شانہ کی بڑائی کے بول اور کلمات وہ خصوصیت کے ساتھ زبانوں کے اوپر ہو، تو کوئی نہ کوئی مقدار اپنے ذکر کی ضرور متعین کریں اس مہینے، اس عشرے میں، کہ میں 1000 دفعہ لا الہ الا اللہ پڑھوں گا، یا اور حسبنا اللہ ونعم الوکیل، یا اس قسم کے جتنے کلمات بہت سارے اذکار آتے ہیں، تو اس کا اس مہینے میں خاص طور پر اہتمام کرنا چاہیے۔